حج و عمرہ کے لیے جو طریقہ شریعت میں مقرر کیا گیا ہے وہ یہ ہے، عمرے کا طریقہ، اس عبادت کی نیت سے اس کا احرام باندھا جائے۔ یعنی سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ جب عمرے کا ارادہ کر لیا ہے تو پھر یہ ارادہ کر کے، یہ نیت کر کے احرام باندھ لیا جائے۔ باہر سے آنے والے یہ احرام اپنی میقات سے باندھیں گے، یعنی جو لوگ پاکستان سے، ہندوستان سے، امریکہ سے، برطانیہ سے، کہیں سے بھی باہر سے آ رہے ہیں، حرم کے حدود سے باہر رہتے ہیں، وہ اپنے احرام میقات سے باندھیں گے۔ میقات کے بارے میں ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں کہ یہ کچھ خاص مقامات ہیں جو مقرر کر دیے گئے ہیں اور ہر طرف سے آنے والے لوگوں کو وہیں سے احرام باندھنا ہوتا ہے۔ مقیم خواہ وہ مکی ہوں یا عارضی طور پر مکے میں ٹھہرے ہوئے ہوں، اسے حدود حرم سے باہر قریب کی کسی جگہ سے باندھے۔ یعنی وہ لوگ کہ جو مکے میں رہتے ہیں، مکے ہی کے رہنے والے ہیں، یا کوئی آدمی عارضی طور پر مکے میں جا کر ٹھہرا ہوا ہے، تو اس کو اگر عمرہ کرنا ہے تو وہ حدود حرم سے باہر قریب کی کسی جگہ جائے گا اور وہاں سے احرام باندھ کے آ جائے گا۔ یعنی میقات تک جانا ضروری نہیں ہے، حدود حرم کے باہر چلا جائے اور وہاں سے احرام باندھ کے آ جائے۔ جو لوگ ان حدود سے باہر لیکن میقات کے اندر رہتے ہوں، یعنی ایک تیسری صورت یہ ہے کہ آدمی حدود حرم سے تو باہر رہتا ہے، مکے کا مقیم نہیں ہے، باہر رہتا ہے لیکن میقات کے اندر رہتا ہے، ان کی میقات وہی جگہ ہے جہاں وہ مقیم ہے، یعنی وہ اپنے گھر ہی سے جہاں رہتے ہیں وہیں سے احرام باندھ لیں گے۔ وہ وہیں سے احرام باندھ لیں اور تلبیہ پڑھنا شروع کر دیں۔ یعنی آپ نے نیت کر لی، احرام باندھ لیا، اور اس کے بعد آپ تلبیہ کا ورد شروع کر دیں۔ یہ تلبیہ حج کا ترانہ ہے، لبیک اللہم لبیک۔ بیت اللہ میں پہنچنے تک تلبیہ کا ورد جاری رکھا جائے۔ یعنی احرام جہاں سے بھی باندھا ہے، میقات سے باندھا ہے، حدود حرم سے باہر باندھا ہے، یا کسی نے اپنی جگہ سے باندھا ہے جو وہ حدود حرم کے باہر اور میقات کے اندر رہتا تھا، تو وہاں سے وہ تلبیہ پڑھنا شروع کرے گا، اور پھر جب تک بیت اللہ میں نہیں پہنچتا تلبیہ پڑھتا رہے گا۔ وہاں پہنچ کر بیت اللہ کا طواف کیا جائے، پھر صفا و مروہ کی سعی کی جائے، ہدی کے جانور ساتھ ہوں تو ان کی قربانی کی جائے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ بیت اللہ کی قربانی کے لیے ہدی خاص اصطلاح ہے، یعنی یہ گویا ہماری طرف سے اللہ کے حضور میں ہدیہ ہوتا ہے۔ یہ قربانی جس طرح حج کے موقع پر کی جا سکتی ہے، اسی طرح عمرے کے موقع پر بھی کی جا سکتی ہے۔ اب اس کا رواج مسلمانوں میں کم و بیش ختم ہو گیا ہے، یعنی عمرے کی قربانی کا ذکر بھی اگر کیا جائے تو لوگ حیرت سے پوچھتے ہیں کہ اچھا اس موقع پر بھی قربانی کی جا سکتی ہے، کوئی نہیں کرتا۔ حالانکہ آپ میں سے ہر شخص کو معلوم ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے، جب صلح حدیبیہ ہوئی ہے تو آپ کے ساتھ جانور تھے، یعنی قربانی کے جانور ساتھ لے کر گئے تھے۔ یہ واقعہ ہمارے ہاں ہر شخص کے علم میں ہوگا، لیکن لوگوں کی نگاہوں سے یہ چیز بالکل اوجھل ہو گئی ہے۔ تو ہدی کے جانور ساتھ ہوں تو صفا و مروہ کی سعی کے بعد ان کی قربانی کی جائے۔ قربانی کے بعد سر منڈوا کر یا حجامت کرا کے، اور عورتیں اپنی چوٹی کے آخر سے تھوڑے سے بال کاٹ کر احرام کھول دیں۔ احرام کھولنے کا طریقہ یہ ہے کہ مرد تو حجامت کرائیں گے، حجامت دونوں طریقوں سے کرائی جا سکتی ہے، یعنی تکثیر کی صورت میں بھی جیسے ہم آپ حجامت کراتے ہیں، اور حلق کی صورت میں بھی جس میں پورا سر مڑوا دیا جاتا ہے۔ ان دونوں میں سے جو طریقہ بھی انسان اختیار کرنا چاہے وہ اختیار کرے گا۔ عورتوں کے لیے البتہ یہ ضروری نہیں ہے، وہ اپنی چوٹی کے تھوڑے سے بال کاٹ لیں گی، بس اس کے بعد وہ اپنا احرام کھول سکتی ہیں۔